اللہ بار تعالیٰ کا فرمان ہے، تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اللہ بار تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، سورہ مومن سورہ نمبر 40 آیت نمبر 60، اور تمہارے رب نے فرمایا، تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ یقیناً وہ لوگ جو گھمنڈ تکبر میں آ کر میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں، ضرور وہ ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔